الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم صدق اللہ العظیم. پیارے بھائیوں, ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے جو ہم سب کا خالق مالک اور رازق ہے. درود و سلام امام کائنات امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے. پیارے بھائیوں, سب سے پہلے میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ آج ہمارا اس طرح مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اللہ اس مسجد کو, مسجد کی انتظامیہ اور اس طرح یہ پروگرام, اس کے انتظامات کرنے والے, اللہ سب کے مال اور جان میں برکت عطا فرمائے. اللہ اپنی بارگاہ میں کی ساری محنتیں قبول و منظور فرمائے. پیارے بھائیو, اللہ رب العزت جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے, اس اللہ کے ہم پر بڑے ہی احسانات, اتنے زیادہ کہ جن کا شمار نہیں کر سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. بچے ذرا مہربانی, رب تھوڑا سا ٹھہر جائے, بیٹھ جائے, کہ میرے کوشش کریں توجہ سے بات سنیے. اللہ رب العزت کے اتنے احسانات کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر شمار کرنا چاہو تو اللہ کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے. اور پھر رب العالمین کے بعد سب سے زیادہ اگر کسی کے احسانات ہم پر نظر آتے ہیں تو وہ امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے, کہ جن کی اپنی امت پر بہت سے احسانات. اور اسی لیے ایک مومن وہ سب سے زیادہ محبت اپنے رب سے کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو مومن ہوتا ہے وہ اپنے رب سے بے انتہا محبت کرتا ہے. اور پھر رب العالمین کے بعد ایک مومن سب سے زیادہ جس شخصیت سے محبت کرتا ہے وہ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہے. پیارے بھائیوں, دنیا میں کسی کی محبت کو عقیدت کا نام دیا جاتا ہے, کسی کی محبت کو ہمدردی کہا جاتا ہے, کسی کی محبت کو عشق کا نام دیا جاتا ہے. لیکن ایک مومن کی محبت اپنے نبی کے ساتھ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس محبت کو ایمان کا درجہ دیا ہے. ایک مومن
جو اپنے نبی سے اتنی محبت کرتا ہے، اتنی محبت کہ اپنی جان سے زیادہ، اپنے مال سے زیادہ، اپنی اولاد سے زیادہ، اپنے والدین، کنبہ، قبیلہ، ہر چیز سے زیادہ محبت وہ پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے کرتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والده وولده والناس اجمعین۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس وقت تک کوئی بندہ حقیقی مومن ہو ہی نہیں سکتا کہ جب تک وہ بندہ اپنی جان سے، اپنے والدین، اپنی اولاد اور ہر چیز سے زیادہ محبت میرے ساتھ نہ کرے، جب تک ایسا معاملہ نہیں وہ بندہ حقیقی مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اسی لیے ہر مومن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کو اپنے ایمان کا جزو لا ینفک سمجھتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتا ہے۔ کتنی محبت؟ حضرت عبداللہ بن حشام رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، پیارے بھائیو آپ لچھے دار خطیب سنتے ہوں گے، بہرحال میری ساتھی ساتھی باتیں توجہ سے سنیں، انشاءاللہ ضرور انشاءاللہ سمجھ آئے گی۔ حضرت عبداللہ بن حشام رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیٹھے تھے، پیارے پیغمبر نے محبت پیار سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی کے ہاتھ کو تھاما، پیارے پیغمبر نے حضرت عمر کا ہاتھ پکڑا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی اپنی طرف سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول لَأَنْتَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِلَّا نَفْسِي۔ اللہ کے رسول آپ محبت کرتے ہیں تو اللہ کے رسول میں بھی آپ سے بڑا پیار کرتا ہوں، میں بھی بڑی محبت کرتا ہوں، اللہ کے رسول ہر چیز سے زیادہ محبت کرتا ہوں، اپنی جان سے زیادہ نہیں کرتا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عمر اپنی جان سے زیادہ نہیں کرتا، فرمایا والذی نفسی بیدی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیک من نفسی۔ عمر پھر تو حقیقی مومن بن ہی نہیں سکتا جب تک تو اپنی جان سے بھی زیادہ مجھ سے محبت نہ کرے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول الان احبک حتی من نفسی، اللہ کے رسول پھر یہ معاملہ ہے تو آج کے بعد پھر میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں الان یا عمر، ہاں عمر اب کیا تیرا صحیح ایمان مکمل ہوا ہے؟ تو اس لیے پیارے بھائیوں ہر مومن اپنی جان سے بھی زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے۔ اور اللہ اکبر، پیارے بھائیوں آج کے درس میں ذرا کوشش ہم نے یہ کرنی ہے، ہماری نبی علیہ السلام سے محبت اور صحابہ کی محبت ذرا موازنہ کر کے دیکھیں، کیا ہم بھی اللہ کے رسول کے ساتھ محبت میں سچے ہیں؟